كيسان هو لما تتحدث عنه وتجعله ها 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 شاونا ملتا دھیرے دھیرے بھائیہ کی طرف سے 20 روپیا باٹی سے شکریہ دارا باقی ای گیت ہم کہیں گولی ہاں جے ہم آئی مرگل ہی ہاں ٹکٹی سلا گئل ہوئی پتلو بچھا گئل ہوئی اوپر سے چادر اڑھاو کے ہم آئی کے امیلے ٹال گل ہوئی تم آئی امیل سے آواز لئی کون کے دہلے ہوئی ہیں کا دہلے ہوئی ہیں ارے جھان جھار ماں ومعي ومشي كهتاني